إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا بھی نہیں اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں بھیجا تو ساتھ ہی ساتھ ہدایتوں کے ساتھ بھیجا اور یہ بھی بتا دیا کہ کیوں بھیجا مختلف مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے اس کا ذکر کیا ہے سورہ ملک کے ابتدائی آیات آپ پڑھ جائیے فرمایا کہ تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا بڑا ہی بابرکت ہے وہ رب جس کے قبضۂ قدرت میں تمام بادشاہی ہے وهو علی کل شیء قدیر کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے الذي خلق الموت والحياة وہی ہے جس نے تمہیں کیا ہے زندگی بھی دی موت بھی دی کیوں دی لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا تاکہ ہم دیکھیں کہ تم میں سب سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے تو اسی طرح فرمایا کہ هَلْ أَتَى عَلَى الْإِنسَانِ حِينٌ مِّنَ الدَّهْرِ لَمْ يَكُنْ شَيْئًا مَّذْكُورًا إِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُّطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا سورہ دہر کے ابتدائی آیات فرمایا کہ انسان پر ایک ایسا وقت بھی آ چکا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج ہم نے جمے ہوئے مادے سے اس کو بنایا حقیر سے مادے سے نطفے سے ہم نے اسے بنایا نبتلی کیوں بنایا تاکہ ہم اسے آزمائیں یہ دنیا آزمائش ہے
یہ دنیا امتحان گاہ ہے، نبتلی فجعلناہ سمیعا بصیرا، اس کے لیے ہم نے کیا ہے اسے سننے کی بھی طاقت دی، دیکھنے کی بھی طاقت دی. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا، ہم نے انہیں سیدھی راہ بھی بتلائی. پھر ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ قوم شکر گزار ہے اور قوم کافر ہے. اما شاکرا و اما کفورا، کہ قوم کفر کرتا ہے رب کی نعمتوں سے، قوم وہ ہے جو رب کی نعمتوں کی شکر گزاری کرتا ہے اور وہ راہ اپنا لیتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو سمجھائی، انبیاء کے ذریعے بتائی. تو غرض کے اس دنیا میں آنے کا مقصد اور اس دنیا میں پہنچنے کا مقصد اور اس معاملے میں تمہیں کرنا کیا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی نے تفصیل سے بتا دیا. اب رہی اپنی عمر کی حفاظت کیجئے، یہ میرا عنوان ہے، اس کے لیے میں نے کچھ باتیں تمہیداً کہی. اللہ تبارک و تعالی نے انسانی زندگی کی جو سفر اور جو کچھ طویل عرصہ دیا ہے، اس میں اگر ہم دیکھیں گے تو سب سے مختصر ترین عرصہ دنیا کی زندگی کا ہے. آپ کو معلوم ہے کیا ہم دنیا میں آنے سے پہلے نہیں تھے؟ ہم پوچھتے ہیں قرآن سے، کیا ہم دنیا میں آنے سے پہلے تھے یا نہیں تھے؟ تو رب ذکر کر رہا ہے سورہ اعراف کے اندر، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. یاد کرو وہ موقع جب ہم نے آدم کے پشت سے، آدم کی پیٹ سے اس کی ذریت کو نکالا. اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم ذریته، تو ہم سب آ چکے تھے اسی وقت عالم ارواح، خواہ آپ ہوں خواہ میں ہوں، خواہ کائنات کا کوئی انسان ہو، خواہ رب کو ماننے والا ہو نہ ماننے والا ہو، ملحد ہو مشرک ہو، عیسائی ہو یہودی ہو کمیونسٹ ہو، اللہ کا دشمن ہو، سب کو اللہ نے نکالا، سب بنی آدم کے بیٹے. اللہ کہتا ہے اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم ذریتهم واشهدهم على انفسهم الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو ہم سب نے ایک جواب دیا، قالوا بلا، ہاں آپ ہی رب ہیں، شہیدنا ان تقولوا یوم القیامہ انا قلنا عن ہذا غافلین، کہ ہم نے یہ کام اس واسطے کیا کہ کل تم قیامت کے دن یہ نہ کہنے لگو کہ ہم غافل تھے، ہمیں پتہ نہیں تھا اے اللہ کہ تو ہمارا رب ہے، اگر ہوتا تو ہم تیری عبادت کر لیتے، یہ اس کے عرض نہیں چلے گا. تو معلوم ہوا قرآن کی اس آیت سے، تو ہم آدم علیہ السلام جب اللہ نے بنایا اور وہ پھونک دی، پھر اس کے بعد ہم بھی پیدا ہو چکے تھے عالم ارواح. حتیٰ کہ بعض ایسی باتیں حدیث میں آتی ہیں جس کی زندگی میں ہمیں اور زیادہ یقین ہو جاتا ہے کہ ہماری ایک زندگی وہ بھی تھی. فرمایا کہ الارواح جنود مجندہ، دیکھو ارواح جہاں یہاں آنا ہے اس سے پہلے ایک جماعت کی شکل میں رہا کرتے تھے، اور وہاں جس کی پہچان ہو گئی وہ یہاں بھی ایک دوسرے کا دوست بن جاتا ہے، وہاں جس کی لڑائی ہو گئی وہ یہاں بھی لڑتے رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ دوستی یہاں تک قائم ہوتی ہے. مثلاً آپ دیکھیں گے زندگی میں کبھی کبھی کسی انسان کو دیکھتے ہی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ اس سے بہت پہلے سے جانتے ہیں، حالانکہ آپ اسے پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں. اس کا مزاج، اس کی بات چیت، اس کا والہانہ محبت، ایسا لگتا ہے آپ کو کہ میں نے اس کو پہلے بھی کہاں دیکھا ہے، ہمارے مزاج بہت ملتے ہیں، وہ دوست بن جاتا ہے. اور بعض ایسے ہیں کہ جس کو دیکھتے ہی ایک طرح کا کیا اختلاف پیدا ہوتا ہے، ایک طرح کا کیا ہے آپ کو نفرت سی ہونے لگتی ہے. یہ اسی وقت کا اختلاف تھا جب عالم ارواح میں تھے آپ، تب بھی وہاں اختلاف کرتے تھے. تو یہاں وہاں کا اختلاف، یہاں کا اختلاف بنتا ہے، وہاں کی محبت یہاں کی محبت بنتی ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ الارواح جنود، تو گویا کہ ایک ایسی زندگی تھی جس میں ہماری زندگی کا شعور ہونا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. اب ذرا مدت کیلکولیشن کیجیے آپ، اگر ولو بالفرض آج کی تاریخی اعتبار سے ہم مان لیں
کہ 20,000 سال یا 10,000 سال پہلے حضرت آدم کو اللہ نے بنایا روح کی، تو آج 2018 میں آنے والے 50 سال پیچھے چلے جائیں، تبھی بھی اس زندگی جو کہ روح کی شکل میں ہم تھے، تقریباً 19,000 سال یا آ کر 18,000 سال کی زندگی بنتی ہے جن میں ہم تھے، پھر اس کے بعد دنیا میں آئے، تو ایک لمبی مدت پہلے تھے، نہیں تھے کا سوال نہیں، تھے ہاں. اچھا پھر اس کے بعد بھی زندگی کی کیلکولیشن کر لیجیے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مومنون کے اندر فرماتا ہے کہ جب انسان کی موت آنے لگتی ہے اور فرشتہ روح نکالنے پہ پہنچتا ہے، اور وہ دراصل کیا ہے، اچھے اعمال نہیں کرتا، تو حالت کیا ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مومنون میں ذکر کرتا ہے 100 نمبر کے، حَتَّى اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، ایسے شخص کے پاس جب ملک الموت آتے ہیں اور اس کی روح قبض کرنا چاہتے ہیں تو وہ گڑ گڑانے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے واپس بھیج دو، میں دنیا میں جانا چاہتا ہوں، میں کوئی اچھا عمل نہیں کیا، لعلی اعمل صالحا، میں اچھا عمل اب کر کے آؤں گا، ایک چانس دو مجھے، لیکن کہا جاتا ہے کہ فیما تربت کلا انها کلمۃ هو قائلها، ہرگز تجھے چھوڑا نہیں جائے گا، تیری ایک بکواس ہے، ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون، ابھی اس کے پیچھے تجھے برزخ ہے، قیامت کے دن تک تو اٹھایا جائے گا. اب اس حیثیت سے بھی کیلکولیشن کر دیجئے، کوئی بندہ حضرت آدم کے زمانے میں آیا اور اس کی موت ہو گئی، اور یوں کیلکولیشن 20,000 سال کا ہی لگا لیا جائے، تو معلوم ہوتا ہے اس کی برزخ کی زندگی 19,000 سال اب ہو چکی ہے، پتہ نہیں ابھی قیامت تک کتنے ہزار سال جائیں گے، تو لمبی زندگی، پہلے بھی ایک لمبی زندگی، عالم ارواح بعد میں بھی ایک لمبی زندگی، عالم برزخ. اچھا ہم کو اٹھا لیں، اگر ولو بالفرض ولو بالفرض ولو بالفرض آج انسان مرتا ہے 2019 میں، یا یوں سمجھو کہ 2025 میں، یا یوں سمجھو کہ 2050 میں، لیکن قیامت کا قائم ہونا تقریباً ابھی 1,000 سال موجود ہے، تو قیامت تک برزخی زندگی میں جو رہے گا اس کی یہ 60-70 سالہ زندگی کوئی ویلیو نہیں رکھتی 1,000 سال کے مقابلے میں، جہاں پر آج کا انسان مرے گا بھی تو کم از کم اسے برزخ کی زندگی ملنا ہے 1,000 سال، 500 سال، اندازن ایک کیلکولیشن، ابھی قیامت آنے میں 500 سال ہی لگا لیں، تو بھی آج مر جائے کوئی بندہ تو اس کی برزخی زندگی تقریباً ابھی 500 سال بتانا ہوگا، تو ایک آنے سے پہلے کی زندگی عالم ارواح وہ پتہ نہیں کتنے ہزاروں سال رہے، اور آج آ گئے لیکن جانے کی زندگی وہ بھی پتہ نہیں کتنے 100 سال یا کتنے 1,000 سال لگیں گے، لیکن ان دونوں کے درمیان ایک زندگی ہے، وہ زندگی ہے دنیا کی زندگی، جو کہ آج کے حساب سے اگر آپ اندازہ لگا لیں، آپ کی صحت بڑی اچھی ہے، آپ کو شوگر نہیں ہے، بلڈ پریشر نہیں ہے، فلاں نہیں ہے فلاں نہیں ہے، پھر بھی اندازہ لگا لیں 100 سال یا 110 سال کی زندگی، بہت لمبی، ورنہ تو 50 میں پاک، 40 میں اسے بلڈ پریشر آ جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شوگر تو لازم و ملزوم ہے، بلڈ پریشر آئے تو شوگر ساتھ میں اس کی بہن ساتھ میں آئی جاتی ہے، نہیں تو شوگر آئے تو بلڈ پریشر ساتھ میں اس کی بہن آئی جاتی ہے، تو بچنا تو ہے ہی نہیں دونوں سے، پھر اس کے علاوہ فلاں فلاں اس کی تکلیف اس کی تکلیف گردے کی تکلیف، یہ فیلئر وہ فیلئر، پتہ نہیں ہزاروں اقسام کے اتنی بیماریاں ہیں، آج تک دنیا نے اس سے پہلے کبھی اتنی بیماریاں نہیں دیکھی ہوں گی، ولو بالفرض بہت اچھا ہٹا کٹا تھا تو ابھی 60-70 سال کی زندگی میں تو وہ بیڈ ریسٹ ہو ہی جاتا ہے، اس کے بعد کیا ہے، خود رشتہ داروں کی دعائیں اسے جلدی قبرستان پہنچا دیتی ہیں، ہاں دوسرے دعائیں کریں یا نہ کریں، ہاں دشمن بد دعا کرے یا نہ کرے وہ تو بہت دور کی بات ہے، خود اپنے بیٹے اپنے خاندان کے لوگ اتنی دعائیں کرتے ہیں رات دن پڑھ پڑھ کے، اللہ اسے موت دے، بوڑھا کھانستا کھانستا ہماری زندگی بیزار کر دیا ہے، تو جب تک کیا ہے رشتہ دار دعا کرتے ہیں تبھی پاک ہو جاتا ہے. ہمارے پاس ایک فون آیا تھا، مولوی صاحب
तकरीबन 15 दिन 20 दिन से बड़े परेशान हैं। उन्होंने पूछा क्यों परेशान हैं, कहा कि दादी के ऐसी हालत है कि न जीने का है न मरने का है, न कोई हॉस्पिटल लेना चाहता है, कहता है कि इस कंडीशन में कुछ हो नहीं सकता, आप ऐसी कोई दुआ मुझे बतला दें जिसके पढ़ने से जल्दी उनकी मौत वाकई हो जाए। मैंने कहा कि भाई ऐसी कोई दुआ तो मुझे नहीं मालूम है, हाँ आफियत की दुआ मांगो, अल्लाह तबारक व तआला अगर उनकी ज़िंदगी में आफियत रखा है तो लौट आएंगे, नहीं रखा है तो वो भी आफियत के साथ आखिरत में वो रुख्सत हो जाएंगी। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा वल आफिया पढ़ते रहो। तो दूसरे दिन उन्होंने फ़ोन किया कि मौलवी साहब हमने दुआएं कि आज इंतकाल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। ये इंसान की ज़िंदगी है, ये हकीकत है जो मैं बता रहा हूँ, यही है असल। वो कितना भी क्या है कमाले दमाले जमाले 60-70 साल, उसके बाद खुद से ही नफरत हो जाती है। बाज बूढ़े तो ऐसे मैंने देखा है ना कि जाते जाते कहते हैं मौलवी साहब मेरी मौत की दुआ कर दीजिए, इससे ज़्यादा जीना नहीं चाहता मैं, इस वास्ते नहीं कि क़यामत का खौफ है, इस वास्ते कि ज़िंदगी तंग करके रख दिए हैं घर वाले, हाँ बीमारियाँ तंग कर दी हैं कि वो मौत चाहता है, अल्लाह के डर से नहीं, अल्लाह से मुलाकात के जज्बे में नहीं, वो इस वास्ते कहता है कि वो तंग हो चुका है दुनिया की ज़िंदगी से, लोगों की बेपरवाही से, जिनके लिए क्या है खून पसीना एक करके कमाया वही इसे मारना चाहते हैं। तो कभी कभी रिक्वेस्ट करता है बंदा कि मैं ज़िंदगी से बेजार हो चुका, आप दुआ कर दीजिए कि मर जाऊँ। हाँ तो 60-70 साल की असल ज़िंदगी हमारी बचती है, बहुत मुश्किल से कोई 100 पाले तो पाले, इक्का दुक्का 99% तो वही है। और वैसे भी हदीस भी दलालत करती है, ये नहीं कि मैं ऐसे ही किस्से सुना रहा हूँ, नहीं नहीं नहीं, देखिए हदीस भी दलालत करती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत की उम्र 60-70 साल है। हाँ इक्का दुक्का कोई निकला तो निकला 70 के ऊपर, उमूम 60-70 साल है, और अल्लाह के रसूल की खुद उम्र 63 साल है, 60/3 साल, और हजरत उमर की हजरत अबू बकर की 60/3 साल एक रिवायत के मुताबिक, दोनों की इक्का दुक्का निकली, हजरत अली की खुद उन्होंने 60/3 साल ही, तो 65 साल 70 साल के अंदर देखो जितनी अमवात होती हैं उतने कहीं नहीं होती। हाँ इक्का दुक्का क्रॉस कर जाता है 70 या 80, लेकिन उमूम 60-70, ये हदीस के अल्फाज। तो इतनी कम उम्र हमको मिली है और इस वक्त हमारे लिहाज से यही वो 60-70 साल हैं जो कि इन दोनों जिंदगियों से जो कि आलम अरवा में हजारों साल रहे, बरज़ख में पता नहीं कितने 100 साल या हजारों साल रहेंगे, इन सब का कोई हिसाब शुमार नहीं, कियामत में हिसाब शुमार होगा तो वो 60-70 साल की यही जिंदगी है जो शुमार होगी। अब ब्यूटी समझो इसे, अहमियत समझो इसे, पहले हजारों साल बिताए हिसाब ने, अगला तो हिसाब का मामला जो होगा ना वो तुम्हारी इसी 70-60 साल की जिंदगी में बरज़ख में भी होगा, और यही जिंदगी असल में आपके लिए दरअसल अंदर जन्नत जाने के अंदर और वहां के इनामात की मुस्तैक या जहन्नम जाने का और वहां के अजाबात का मुस्तैक तो भी बनाएगा। तो आखिरत का पूरा दारोमदार ये 60-70 साल की जिंदगी पर मौकूफ है, पूछ इसी की होगी, इसी से सवाल जवाब होंगे और यही जिंदगी के आमाल का असल हिसाब होगा, और इसी की वजह से या तो बंदा जन्नत जाएगा जहन्नम जाएगा। तो अब तसव्वुर करो कि कितनी अहम है यह जिंदगी जो कि तुम आलम अरवा में हजारों साल बिताए, कोई सवाल नहीं, आगे आने वाले जितने सवालात होंगे वो 60-70 साल की जिंदगी में, और इसमें ड्यूटी समझो। और एक बच्चा पैदा होता है सवाल नहीं, 2 साल का होता है सवाल नहीं, 4 साल का होता है सवाल नहीं, 10 साल का होता है सवाल नहीं, सवाल जवाब का हिसाब जो शुरू हो रहा है कहां से, बुलूगत की उम्र से शुरू हो रहा है, और बुलूगत की उम्र शुरू होती है किसी की 12, 13, 14, 15 साल, तो निकल गए 60-70 साल में, 12 साल तो समझो तुम्हारे पास बचे सिर्फ 50 साल, हालांकि कोई 60-70 साल जीता नहीं है, बहुत जल्द चले जाते हैं, फिर भी मैं एक कैलकुलेशन आपको आज देना चाहता हूं कि अपनी उम्र की हिफाजत कीजिए, कितनी कीमती
ہے تمہارا ایک ایک لمحہ جو تم سمجھتے ہو کہ کوئی ہے ہی نہیں. کہیں بیٹھے دکان میں ایک گھنٹہ گزار دیے, کہیں چائے پینے وہ گئے وہاں دو گھنٹے گزار دیے, کسی دوست سے مل گئے وہاں ایک گھنٹہ گزار دیے, کہیں کیا تھٹا مذاق کو بیٹھے وہاں آدھا دن نکل گیا, کہیں پڑھ کے سو گئے تقریباً آٹھ آٹھ گھنٹے سو گئے, کہیں کھانے کی دعوت کو گئے وہاں دو دو گھنٹے بتا دیے, کہیں پکچر کو گئے کہیں تفریح کو گئے تین تین دن چار چار دن بتا دیے. یہ جو آپ گزار رہے ہیں بغیر کسی سوچے سمجھے کے کہ یہ زندگی کا ایک ایک لمحہ تمہاری آخرت کی آنے والی زندگی میں کتنا قیمتی ہے یہ احساس ہی نہیں ہے. اس واسطے میں احساس دلا رہا ہوں برابر کیلکولیشن کے ساتھ تاکہ آج کا جدید طبقہ خاص کر نوجوان سمجھ لے واٹسپ فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام فلاں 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 ان سب میں جو اوقات تم بتاتے ہو اللہ کی قسم اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ تمہارا ایک ایک لمحہ تمہیں بالغ ہونے کے بعد کتنا قیمتی ہے اور تمہاری تیاری کے لیے کتنا قیمتی ہے تو یاد رکھو تمہارا ایک ایک لمحہ تم دینے کے لیے ہزار ہزار روپیے مانگ کرو گے. اگر کوئی دوست پوچھتا ہے کہ ایک لمحہ میرے ساتھ بیٹھو تو کہو گے میرا لمحہ اتنا قیمتی ہے کہ تم مجھے ہزار روپے پے کرو تب کہیں جا کے میں ایک لمحہ دوں گا. اتنا قیمتی, اتنا قیمتی. تو اب آئیے بلوغت کی عمر سے حساب شروع ہوتا ہے تو وہ ایک دس سال نکل گئے. اچھا پھر کیا ہے, یوں سمجھ لو کہ جو زندگی تم برابر صحت مند ہر طرح سے تمہیں اللہ نے نوازا یعنی نوجوانی کی وہ عمر جس میں تمام لوازمات تمام چیزیں دنیا تمہیں سب سے زیادہ رنگین اور حسین نظر آتی ہے وہ کل مدت شمار کر لو تو وہ صرف اور صرف 25 سال ہے بس, اس سے زیادہ نہیں. کیونکہ 15-20 سال کے قریب ہی وہ اپنے آپ کو جاننا شروع ہوتا ہے وہ ہے کیا, وہیں سے مزہ تصور ہوتا ہے. اور 20-30 سال عرصہ گزر 50 سال 60 سال بعد اس کے سامنے لڑکیاں بھی کھڑی کر دی جائیں تو اس کے پاس اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ وہ مزہ لے سکے, وہاں سے مسئلہ ختم. ہاں بالکل خالی ہوتا ہے وہ. آج پتہ نہیں اپنی طاقت جوانی کی قائم رکھنے کے لیے ہزاروں کروڑوں کی روپیوں کی دوائیاں لوگ لے کے کھاتے ہیں. آج سب سے زیادہ سیلس ہونے والی وہی دوائیاں ہیں میڈیکل شاپ میں. جن کی عمریں بیت گئی وہ چاہتے ہیں کہ پھر جوانی آ جائے, کہاں سے آئے گی جی؟ ہاں خالی گڑا باجا بڑا کا مطلب ہے, کچھ دکھتا ہے لیکن ہے تو کچھ نہیں. تو یاد رکھیے کہ یہ بالکل میں سیدھی سیدھی تصویر بتا رہا ہوں کہ مت سوچیے کہ کیا ہے ایسی گفتگو کیوں کر رہے, جا کے ہمارے ذہنوں میں بیٹھ جائے کہ ہماری زندگی کتنی قیمتی ہے. تو معلوم یہ ہوا ان تمام باتوں سے کہ اللہ نے جو بلوغت کے بعد کی صحت مند زندگی جو دی ہے وہ اتنی قیمتی ہے, اتنی قیمتی ہے, اتنی قیمتی ہے. یہی وہ 40-50 یا یوں سمجھیے کہ 30-35 سال تمہارے پاس ہیں جس سے تم ابد الآباد رہنے والی ایک ایسی زندگی جو کہ رب العالمین نے جنت کی زندگی قرار دی ہے اس کے لیے محنت کرنا ہے. اگر یہ کانسیپٹ آپ بٹھا لیں گے کوئی بھی نوجوان کوئی بھی کسی بھی منزل میں ہو عمر کی, اگر وہ یہ جان لے گا کہ آج میری زندگی جو صحت مند ہے ہاں کتنی گری ہوئی صحت کیوں نہ ہو جیتا تو ہے, کمانے کا موقع ہے ثواب, کیونکہ یہ دل بند ہوا اور تمہاری زندگی ختم ہوئی پھر ثواب کا دائرہ ختم ہو گیا. تم اپنے طور پر ایک نیکی نہیں کما سکتے, تم اوروں کے محتاج ہو جاتے ہیں. ہاں عمل منقطع نہیں ہوتا, ہو سکتا ہے صدقہ جاریہ کا کوئی کام کیے ہو اس سے کیا ہے صدقہ جاریہ کا ثواب آتا رہے, یا تمہاری اولاد نیک ہو تو کیا ہے وہ اولاد تمہیں دعائیں بھیجتی رہیں, یا اسی طرح کیا ہے تم نے کوئی پڑھایا کسی کو علم دیا تھا وہ شاگرد کیا ہے دعائیں بھیجتے رہے یا وہ دوسروں کو پڑھاتا رہے. یہی تین چیزیں ہیں, اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث, صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. اس کے علاوہ تو چانس ہی نہیں ہے کوئی پہنچنے کا, دوسروں کے محتاج ہیں کہ کوئی وہ ثواب بھیج دے. لیکن اپنے حساب سے اپنے کام سے ایک نیکی تم کما سکتے ہو تو نہ کما سکتے, تمہارا معاملہ ختم. ہاں یہ 4 دن کی زندگی ہے, پھر کیا ہے اندھیری رات ہے بس, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. شاعر کہتا ہے دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں. یہ 4 دن بھی ہمارے کیسے کٹے دیکھو,
दो आरजू में कट गए। बच्चा जवान होता है तो आरजुएं लगती हैं, मैं बड़ा पैसे वाला बनूंगा, फलां से शादी कर लूंगा, महल रहेगा, बच्चे होंगे, ये आरजू होती होती दो आरजू में कट गए। फिर आखिरी दो दिन जो उसकी क्या है इंतजार में कट जाते हैं कि अब मेरे बच्चे हो गए, मुझे पालेंगे, मुझे संभालेंगे, मुझे हर चीज मिलेगी, यही इंतजार करते करते वो खबर के गौर तक पहुंच जाता है। चार दिन मिले थे उसमें दो आरजू में कट गए, दो इंतजार में कट गए, इंसान की जिंदगी खत्म। यही तो है। तो अभी इस जिंदगी को आप जान लें कि ये असल बेज है आखिरत की, एक लामुंतहाई जिंदगी जिसकी कोई एंडिंग पॉइंट नहीं है, जहां वक्त गुजरता ही नहीं है। वक्त गुजरेगा तो ना जी, असल में तुम कैलकुलेशन करोगे? वक्त ही नहीं गुजरेगा तो कैलकुलेशन कैसे करोगे? और आप पूछेंगे ऐसी कोई मिसाल आप समझा सकते हैं जहां पर वक्त ना गुजरता हो ताकि हम जन्नत की जिंदगी समझ जाएं? मैं आपको बताता हूं, कुरान में वो वाकया है, वक्त नहीं गुजरने का वाकया। अल्लाह तबारक व तआला कहफ के अंदर ये वाकया कयामत तक के लिए रखा है, जिसमें फरमाया के सात आठ बंदे थे अल्लाह के जिन्होंने वहां के बादशाह से डर के एक गार में पनाह ली थी, तो वो गार में अल्लाह ने उन्हें वलबिथु फी कहफिहिम सलाता मिअतिन सिनीन वस्तादु तिसआ, 309 साल तक वो रहे उसमें। हाँ, कमरी हिसाब से इस्लामिक कैलेंडर चांद के हिसाब से 309 साल रहे, शमसी हिसाब से ईसवी हिसाब से यानी हमारे 2019 के कैलेंडर के हिसाब से 300 साल रहे, 309। इसलिए फरमाया कि फी काफीन सलातम अतिन सिनीन वज़दादु तिसा, 300 साल और 9 साल, 9 साल जायद क्यों हुए? चांद के हिसाब में कम हो जाता है, हर 100 साल को 3 साल आगे बढ़ जाते हैं चांद के हिसाब में, तो हर 100 साल के 300 साल 9 साल हो गए, तो 3 साल 3 साल 3 साल, तो चांद के हिसाब से 309 साल पड़े रहे और शम्स के हिसाब से, सूरज के हिसाब से 300 साल पड़े रहे। अच्छा, अब जब उठे ना वो कजाली का बात ना हो लिए कसा अलो भाई ना हो, हम जब उनको उठाया तो वो एक दूसरे से पूछने लगे भाई हम कितने दिन रहे, लबिसना यौमन औ बाबा यौम, उन्होंने कहा कि एक दिन या एक दिन का हिस्सा, उन्हें पता भी नहीं चला कि 309 साल गुजर चुके हैं। अब मैं पूछता हूं अगर 309 साल उस गार के अंदर भी वक्त गुजरता रहा तो जैसे जिल्द में छुरियां पड़ना था, आंखें तब्दील होना था, चेहरे तब्दील होना था, बाल बढ़ जाने थे, नाखून लंबे लंबे, 300 साल नाखून छोड़ेंगे तो कितने लंबे होंगे, 300 साल इंसान जिएगा तो क्या उसके चेहरे पे झुर्रियां नहीं पड़ेंगी? अगर उन दोनों ने एक साथ एक ही सूरत में पहचाना तो उनके अंदर कोई तगैयुर नहीं हुआ था, इस वास्ते ही 309 साल बाद भी वो एक दूसरे को उसी शक्ल में पहचाने जिस शक्ल में 309 साल पहले गार में गए थे। हाँ, तो इस बात से मालूम हो गया था गार के ऊपर जो दुनिया बसी हुई थी उसमें वक्त चल रहा था, गार के अंदर वक्त नहीं चल रहा था। वक्त चलता तो वो 309 साल के बूढ़े होके उठते, जिनके नाखून इतने इतने लंबे हो चुके होते, जिनके बाल 300 साल के हिसाब से बड़े हुए होते, नहीं हुआ कुछ। आप बोलेंगे कि नींद में थे ना इस वजह से, अगर आप नींद में सो जाएं तो क्या आपके बाल नहीं बढ़ते? क्या आप नींद में सो जाएं तो क्या आपके नाखून नहीं बढ़ते? बढ़ते हैं, तो वो सोए हुए थे तो बढ़ना चाहिए था 300 साल के हिसाब से, उतने नाखून उतने बाल नहीं बदले, वही कंडीशन में थे जिस कंडीशन में वो 300 साल पहले अंदर गए थे। तो मालूम हुआ वक्त ऊपर गुजरा, नीचे गार में नहीं गुजरा, उनको एक ही वक्त था, जैसे सोए थे वैसे ही उड़ गए। यही जिंदगी की वो पॉइंट है जिसमें समझना है, बेआईनी जन्नत में तुम दाखिल होगे वक्त नहीं गुजरेगा। अगर तुम 33 साल में अंदर दाखिल होगे तिस पर 3 साल में, फिर अल्लाह की नेमतों को खाते रहो पीते रहो जिंदगी गुजारते रहो और यहां तक के 300 करोड़ साल गुजर जाएं, फिर तुम्हारी उम्र कोई पूछे कि तुम्हारी उम्र क्या है तो वो 33 साल की रहेगी, वक्त वहां नहीं गुजरता। लामुंतहाई है
وہاں رہنا ہے, ازواج المطہرہ وہم فیہا خالدون, تم ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہنے والے. اگر اللہ کی قسم, یاد رکھو دوبارہ اور سہبارہ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر تمہیں اس بات پر, ان آیتوں پر عقیدہ پختہ ہے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے اور وہ زندگی لامنتہائی ہے, اور اس زندگی کی تیاری میں یہاں 60-70 سال اللہ نے تمہیں دیے ہیں کہ بس اس میں تم مجھے راضی کر لو, اور وہ لامنتہائی کروڑوں سال کی زندگی تمہیں میں اپنی رضا مندی کے ساتھ دے دیتا ہوں, تو یاد رکھو زندگی گزارنے کا یہ طریقہ دنیا میں ہرگز تمہارا نہیں ہو. زبان سے کہتے ہو آخرت کو ہم مانتے ہیں, عقیدے میں اندر پختگی نہیں ہے. اگر پختگی ہوتی تو ہمارے عمل ایسے نہیں ہوتے. آپ کہتے ہمیشہ یہی کہ بھائی یہ 60-70 سال کی زندگی آنی جانی ہے, اس میں تو اپنے خواہشات کو قربان کرو, اس میں تو کیا ہے سب کچھ قربان کرو. ہم کو تو پورا لینا ہے, اللہ دینے والا ہے لامنتہائی زندگی میں, ہمیں کیوں اس معاملے میں جھگڑے میں پڑنا ہے. لیکن ہماری زندگی میں نہیں. اب آئیے تیسرا سیشن میرے مضمون کا. جو زندگیاں ہمیں عطا ہوئے ہیں, اس زندگی کو ہم نے اس حیثیت سے قیمتی جانا یا نہیں, یہ سوال میں آپ کے آگے رکھ دیتا ہوں, اور آپ کو تیاری کا پورا موقع ہے, آپ دیکھیں. لیکن جب ہم اپنے اسلاف پر نظر ڈالتے ہیں تو واقعیتاً یہ نظر آتا ہے کہ انہوں نے اس دنیا کی زندگی کو آزمائش سمجھا, اور اپنی عمر کی ایک ایک لمحے کو غنیمت سمجھا, اور رب کو راضی کرنے میں ایسے لگے کہ جن کی علماء نے ایک اندازے کے مطابق کلیکشن کیا ہے, 100 سے زیادہ ایسے افراد ہیں جن کی عمر مبارک 40 سال تک بھی نہ پہنچی, لیکن ایسے کارنامے انجام دے کے اس دنیا سے گئے, آج تک علمی اعتبار سے پوری دنیا ان کی محتاج ہے. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے نا, بھائی بیٹھے ہوئے افراد میں کئیوں کی 50 ہیں, کئیوں کی 45 ہیں, کئیوں کی 60 ہے, کئیوں کی 70 ہے, ان 60-70 سالہ زندگی میں کچھ کام بھی کیا ہے؟ ایک ایسا کام جو تمہارے لیے صدقہ جاریہ بن سکے, جس پہ تمہیں اطمینان ہو سکے کہ کل میں رب سے ملاقات کروں گا تو رب مجھ سے راضی ہوگا. میں کہتا ہوں کہ ایسے 100 علماء ہیں, 100 جن کی زندگی ملی ہی 40 سال, لیکن انہوں نے نقوش اپنی زندگی کے دنیا میں ایسے چھوڑے قیامت تک کے لیے لوگ ان کے محتاج ہیں, اور ان کے علم کے, ان کے کارناموں کے. ہم کتنے 40 کے دائرے کے قریب پہنچنے والے افراد ہیں اپنی زندگی میں, سوچیں 40 سال کہاں بتائے, کیا کیا تم نے, کچھ پڑھا ہاں, کچھ علم حاصل کیا, کچھ تبدیلی ہوئی ہاں, کبھی تم نے بیٹھ کے سوچا عمر میری اتنی نکل گئی, میں نے کیا کیا اب تک دنیا, میں نے کیا کیا آخرت کے؟ میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں جو آپ کی زندگی کو اگر واقعتاً دل سے سنیں گے تو تبدیل کر کے رکھ دے گا. صحابہ میں ایک نوجوان صحابی ہاں, یہ نوجوان صحابی کی کل عمر مبارک جو رب نے دی انہیں, پتہ ہے کتنا؟ 40 سال سے 2 سال کم, 38 ایئرس عمر میں وفات پاتا ہے. صرف کتنا ملا جی؟ 38 سال. لیکن علمی مقام, مرتبہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انعامات اور ایسے ایسے الفاظ پانے والے اکیلے صحابی ہیں جس کے حصے میں کبھی نہیں آیا کسی اور کے حصے میں وہ چیزیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اتنا پیارا خطاب کیا اور اتنا پیار کرتے تھے, جن کا نام ہے نامی اسم گرامی معاذ بن جبل. آج کون نہیں جانتا ہے معاذ کو, حضرت معاذ ابن جبل, جو کہ صرف 38 سال میں وفات پا گئے, لیکن ایسی زندگی گزاری
حیران رہ جائیں گے قیامت تک کے لوگوں کے لیے اس میں اسوہ ہے. اپنی زندگی کیسے مینٹین کی؟ ذرا غور کریں ہم اپنے تقابلی عمر کے ساتھ ساتھ. 18 سال کی عمر تھی جب یہ اسلام قبول کیے, بلکہ 18 سے کم تھی. بیت عقبہ میں یہ شریک ہوئے, جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے 12 سال کی تھی, اور اس وقت ان کی عمر تقریباً 16 سال تھی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو اس وقت ان کی عمر 18 سال تھی. مدینہ 18 سال کا نوجوان, میں پوچھتا ہوں بیٹھے ہوئے افراد میں, 16-18 سال کا نوجوان آج کن پریشانیوں اور کن اخلاقی گراوٹوں میں گھرا ہوا ہے؟ یہاں ایک معاذ ابن جبل ہیں جو کہ اطاعت, علم, عبادت, زہد, ورع, تقویٰ, ذہانت, ہر معاملے میں ٹاپسٹ ہیں. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اتنا محبوب رکھتے ہیں, اتنا محبوب رکھتے ہیں, کائنات کا ہر انسان, ہر مسلمان چاہتا ہے کہ میں اللہ کے رسول سے محبت کروں, لیکن ایک کائنات میں واحد شخصیت ہے جس کو اللہ کے رسول نے خود کہا کہ واللہ انی لأحبک یا معاذ, اللہ کی قسم معاذ میں تم سے محبت رکھتا ہوں. یہ لفظ حضرت ابو بکر کے لیے بھی نہیں کہا. تاریخ پڑھ جائیے آپ, اللہ پوری کائنات چاہتی ہے کہ اللہ کے رسول سے ہمیں محبت ہو. ہم اپنی پوری زندگی لگانا اللہ کے رسول سے محبت ہو جائے. لیکن جس کو اللہ کے رسول کی محبت چاہیے تھی, جہاں رسول کی محبت ایمان تھی, وہی ایمان کہہ رہا ہے آج کہ معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں. وہ کیا کردار رہا ہوگا جس کردار کے عوض اللہ کے رسول نے, اسی وجہ سے بعض مؤرخین لکھتے ہیں کہ یہ جملہ کسی کو نہیں کہا اور اللہ کے رسول نے حضرت معاذ سے کہا, تو ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ نوجوانی میں جس علم, جس مقام, جس مرتبے میں معاذ پہنچے تھے وہ کوئی اور صحابی نہیں پہنچا تھا. شاید یہی وجہ ہو کہ اللہ کے رسول نے ان سے کہا کہ واللہ انی لأحبک یا معاذ. حضرت ابو بکر اسلام لائے تو بھی تقریباً 40 سال ہو چکے, حضرت عمر لائے تو بھی تقریباً 30 سال کا زمانہ تھا, حضرت عثمان لائے تو بھی تقریباً 30 سال کا زمانہ تھا. یہ 18 سال کا بچہ تھا بالکل, لیکن ایسا طاق تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں, اگر تم کو ویسے ہی قرآن سیکھنا ہے جیسے جبرائیل مجھ پہ لاتے ہیں, جاؤ معاذ بن جبل سے سیکھو. یا رب کیا اللہ کے رسول خود ہے موجود, لیکن کہتے ہیں کہ اگر کسی کو قرآن سیکھنا ہے تو معاذ سے سیکھو, ویسے ہی سکھائے گا جیسے جبرائیل مجھ پہ پڑھتے ہیں. ہاں, حتیٰ کہ اپنے دور مبارک میں اللہ کے رسول نے حضرت معاذ سے فرمایا, جبکہ ان کی عمر مبارک صرف 30 سال کی تھی, صرف 30 سال کی, بلکہ اس سے بھی کم, کہا کہ اعلمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. ہماری شریعت کا سب سے بہترین حرام حلال کو جاننے والا کوئی ہے تو وہ معاذ بن جبل ہے. اگر حرام حلال میں کوئی مسئلہ تمہیں آئے تو معاذ بن جبل سے پوچھ. کب؟ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں زندہ, اپنی زندگی میں فتویٰ دینے کی اجازت جس کو دی ان علماء صحابہ میں ایک صحابی حضرت معاذ بن جبل ہیں جن کو اختیار تھا کہ وہ اللہ کے رسول کی موجودگی میں بھی فتویٰ دیں. یا اللہ ربی, کیسے اپنی زندگی کو مینٹین کیا؟ فرمایا کہ اعلمہم بالحلال والحرام, میری شریعت میں سب سے زیادہ حلال حرام کو جاننے والا کوئی ہے وہ معاذ بن جبل ہے. اس سے فتوی لے لیا کرو, اس سے قرآن سیکھ لیا کرو. ہاں, حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حجۃ الوداع سے فتح مکہ کے بعد واپس آئے,
مکے کے اندر گورنر اور قرآن سکھانے کی حیثیت سے معاذ بن جبل کو چھوڑا مکہ جیسے شہر میں جہاں پر قدیم قریش رہا کرتے تھے، ایک 25 سال 30 سال کا نوجوان لڑکے کو پورا امیر بنائے کہ قرآن سکھائے، قرآن سکھائے. ہاں پھر اس کے بعد جب کیا ہے 10 نبوت کے بعد یمن بھی ہاتھ میں آ گیا، حضرت معاذ بن جبل کو بلایا، کہا کہ جاؤ یمن کے اندر زکات کا نظام قائم کرو اور امیر بن کے جاؤ، تو یاد رکھو اتنا بہترین حاکم ثابت ہوئے کہ یمن کے اندر معاذ بن جبل میں 1 سال کے عرصے میں زکات کا نظام قائم کر کے پورے یمن کے اندر غربت کو مٹا دیا، پورے یمن کے غریب کوئی نہیں تھا، اتنی بہترین حاکم ثابت ہوئے. ہاں جب مدینہ آئے انصار کے اندر یا انصاری صاحب اپنی موجودگی میں بنو سلمہ کی مسجد کا امام بنا، وہ خود کہتے ہیں حضرت معاذ میں مسجد نبوی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھتا تھا، پھر جا کے وہی عشاء کی نماز اپنے بنو سلمہ کے قبیلے میں پڑھاتا تھا. یا اللہ کیا ذوق کیا شوق ہے اور صحابہ میں کیا مقام ہے. اب دیکھو نا جی، ذرا احساس کرو، اگر انہوں نے نماز پڑھ لی یہاں پر، کیوں اللہ کے رسول کو دوسرے صحابہ نہیں ملے کہ کہہ دیں کہ بھائی انہوں نے نماز پڑھ لی، جو بنو سلمہ کا کوئی ہے وہی نماز پڑھا دے. نہیں، ان کا مقام و مرتبہ اتنا تھا کہ یہ نماز یہاں پڑھتے تھے فرض اور نفل جا کے پڑھاتے تھے، امام کی نفل ہوتی تھی، مقتدیوں کی فرض ہوتی تھی، اور اللہ کے رسول اس پہ راضی تھے کہ معاذ ہی پڑھائے، حالانکہ امام کی نماز اس وقت نفل ہوتی تھی، مقتدیوں کی امام جو نماز ہے وہ فرض ہوتی تھی، ایسا پڑھنا جائز بھی ہے. لیکن اہمیت دیکھو معاذ کی، جن کی عمر ابھی 30 سال کے اندر ہے، ان کو اتنا مقام ہے کہ اللہ کے رسول نے اجازت دی کہ پڑھو میرے ساتھ اور جا کے پڑھاؤ، تمہاری قرآت جو ہے نا وہ ضروری ہے، اصل میں تمہاری امامت جو ہے نا وہ ضروری ہے، تمہیں جاؤ جا کے پڑھو. وہ پڑھایا کرتے تھے باقاعدہ، اور یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ یمن کے لیے نکلنے لگے، بڑے پیار سے کہا کہ معاذ میں تمہارے ساتھ چلنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر، یعنی استقبال یا چھوڑنے کے لیے سینڈ آف ریسیو کرنا جو ہم بولتے ہیں نا، تو سینڈ آف کرنے کے لیے اللہ کے رسول کہہ رہے تھے کہ میں خود ساتھ چلوں گا تمہیں، کہاں تک؟ مدینے کے بارڈر تک، جہاں سے صحرا نہیں شروع ہوتا وہاں تک میں چلوں گا. اور حال یہ تھا کہ معاذ کو حکمن کہا کہ تم سواری پہ بیٹھو اور میں پیدل تمہاری سواری کا لگام پکڑ کے چلوں گا. یا اللہ ربی، یا اللہ کیا کیفیت ہے. معاذ تو تھر گئے، کہا کہ اللہ کے رسول یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ پیدل چلے اور میں سواری پر، یا تو آپ مجھے کیا ہے یہ اجازت دے دے کہ میں بھی اتر دیا دونوں پیدل چلیں، یا تو آپ سوار ہو جائیں میں پیدل چلتا ہوں، یا تو کم از کم مجھ پر رحم کیجئے ہم دونوں ہی سوار ہو جائیں. کہا کہ نہیں معاذ، میں تمہیں حکمن کہتا ہوں کہ تم سوار رہو میں پیدل چلتا ہوں. یا اللہ، یہ منظر بھی آسمان میں دیکھا. یہاں تک کہ لگام پکڑے آئے بارڈر تک اور رکاب میں پاؤں تھا اور وہ باقاعدہ کیا ہے ایر لگانے کے لیے تیار تھے، تو کہا کہ معاذ شاید تم اگلے سال آؤ گے تو مجھے نہ دیکھ سکو گے. یا اللہ، معاذ کا یہ عالم کے کاٹو تو لہو نہیں، اپنے محبوب کو نہ دیکھنا گوارا ہوگا. وہ رو پڑے، کہا کہ اللہ کے رسول ایسے وقت میں آپ مجھے جدا کیوں کرتے ہیں جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ اگلے سال نہیں رہیں گے، اور جب میں آؤں گا دیکھوں گا کہ مدینے کے اندر چلتا پھرتا قرآن نہ رہا تو پھر میں زندگی کیسے مٹاؤں گا. اللہ کے رسول، اللہ کی قسم مجھے اپنے سے جدا نہ کیجئے، میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، میں آخر وقت میں آپ سے جدا ہونا نہیں چاہتا. اللہ کے رسول نے کہا کہ نہیں معاذ،
تمہیں جانا ہے یہی میرا حکم ہے, تم یمن پہنچاؤ, کیونکہ تمہارے پاس جو تبلیغی صلاحیت ہے, تمہارے سے اللہ جو کام لینا ہے وہ تمہارے سے ہی لے گا, تم جاؤ. لیکن یہ بھی بتا دیتا اگلے سال ہم سے ملاقات نہیں ہوگی, یہ آخری میری ملاقات ہے تمہاری, میری وفات کا زمانہ قریب ہے. یہاں بھی دیکھیے محبت پر حکم کیسے غالب آیا, کہ شدید ترین محبت تھی, دل کٹ رہا تھا کہ اللہ کے رسول سے جدائی کیسے برداشت کروں, لیکن حکم تھا کہ جاؤ, تو انہوں نے سر تسلیم خم کیا اور نکل گئے. اس وقت یاد رکھو اپنے محبوب کو جو نصیحتیں کی نا, یاد رکھو وہ پورے اسلام کا خلاصہ تھا. معاذ, کہا کہ معاذ دیکھو تم امیر بن کے جا رہے ہو, ایاک و دعوت المظلوم, دیکھو مظلوم کی بد دعا سے بچو. یا اللہ کیا مقام ہے, معاذ جیسی شخصیت کو اپنے سب سے محبوب ترین صحابی کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نصیحت کر رہے ہیں جدائی کے وقت, وہ کیا ہے, دیکھو ظلم نہ کرنا, اگر تم نے ظلم کیا اور کوئی مظلوم ہے اس نے ہاتھ اٹھا دیا تو یاد رکھو بد دعا لگ جائے گی, اس واسطے مظلوم کی بد دعا سے ڈرو. آج ہم کتنے ظلم کرتے ہیں اور بے پروا بن کے نکل جاتے ہیں, مظلوم کی بد دعا اگر لگی اس نے ہاتھ اٹھا دیے, اللہ یہ نہیں دیکھتا وہ مسلم ہے یا غیر مسلم. ہاں, اور کہا کہ یاد رکھو لوگوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آؤ, یہ سب سے بڑی متاع ہے. حضرت معاذ یہ ہدایتیں لے کے نکلے تھے, حتیٰ کہ حضرت ابوبکر و عمر کے زمانے میں حضرت معاذ کا معاملہ یہ تھا کہ ابھی ان کی عمر 35 سال کے اندر بھی نہیں تھی, ہر مشورے میں شریک کرتے تھے, حتیٰ کہ حضرت عمر کبھی کبھی کہا کرتے تھے کہ اگر معاذ نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. شریعت کے مسائل میں جتنا درک ہے انہیں جیسے وہ فیصلے کرتے میں پوچھ کے ان سے مشورے لیتا ہوں, اگر وہ نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا. اور اسی طرح جب روم ایران کی جنگوں کے اندر بھیجنا تھا تو معاذ کو کہے یزید بن ابی سفیان, جب وہاں فتح کیا تو کہا کہ کسی معلم کو بھیج دیجئے قرآن پڑھانے کے لیے, تو حضرت عمر نے کہا 16 ہجری کے اندر کہ معاذ تم جاؤ اور جتنے لوگ مسلم ہیں ان کو قرآن سمجھانے کی ذمہ داری وہ کریں, اور جہاں معاذ ہو کوئی دوسرا آگے نہ بڑھے. حتیٰ کہ وہیں پر 18 ہجری میں پلیٹ جو ہے نا, طاعون, حیضہ جسے کہتے ہیں, اس بیماری میں حضرت معاذ نے وفات پائی, اور وہ بیماری جیسے ہی لشکر میں شروع ہوئی حضرت عمر نے بڑی التجا کر کے بلایا کہ تمہیں بھی لگ جائے گی, تم آ جاؤ تم آ جاؤ, تو بتایا حضرت معاذ نے کیا کہا, ہرگز نہیں, میں نے ان کانوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو پلیٹ میں حیضے میں طاعون میں انتقال کرتا ہے اس کو شہید کا مرتبہ ملتا ہے, تو میں کیسے اس شہادت کو چھوڑ کے آ جاؤں, ہرگز نہیں امیر المومنین, میں یہاں سے آنے والا نہیں ہوں. حتیٰ کہ زمانے نے دیکھا کہ ان کے آنکھوں کے سامنے ان کا پہلا بچہ طاعون سے مرا, وہ خوش ہوئے, دوسرا بچہ طاعون سے مرا, وہ خوش ہوئے, تیسری ان کی بیوی مری, خوش ہوئے, حتیٰ کہ پورا خاندان طاعون سے مرا, وہ کہے کہ اللہ نے میرے خاندان کو شہادت کا مرتبہ دیا, اور ایک دن خود اسی میں وفات پائی, خوشی خوشی اللہ سے راضی ہو گئے. وفات کے وقت صرف 8 سال عمر تھی, لیکن دنیا کے نقشے میں قیامت تک کے لیے بتا دیا عمر کی حفاظت کرنا ہو تو یوں کرو. اعوذ باللہ التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.